کیا مدینہ ہے کیا بتاؤں کہ کیا مدینہ ہے کیا بتاؤں کہ کیا مدینہ ہے کیا بتاؤں एम्पलीफायर में से एक बार थोड़ा कम की दीजिए एम्पलीफायर में से क्या बताओ
دل فدا ہے اچھا یہ بتائیں ہاتھ اٹھا کر کے رات کو رات کو رات کو رات کو رات کو رات کو رات میں 3:20 پر کون سا بندہ بول سکتا کہ دل فدا ہے مدینے والے پر نہ ہر کوئی نہیں ہوتا یہ وہی ہوتا ہے جس کو مدینے سے اجازت ملتی ہے جیسے محفلوں میں بھی ہر کوئی تھوڑی آتا ہے وہی آتے ہیں نا جنہیں سرکار بلاتے ہیں ہاں تو ویسے ہی بولنے کا بھی نصیب والوں میں ہی ہوتا ہے بھائی ہر کوئی تھوڑی بولے گا وہی بولے گا جس کو مدینے سے اجازت ملی ہوگی اب دیکھتے ہیں کہ کس کس کو اجازت مل رہی ہے وہ بول رہے ہیں دل فدا ہے پر دل فدا ہے واپس سے ڈاؤن کر دیے ابھی آواز بڑھا کے ہاں جب تک یہ چاند
तारे चिल मिलाते जाते गए बोलो जब बोलो जब के चांद चांद चिल मिलाते मिलाते गए जब तब के चांद चांद चिल मिलाते मिलाते गए जब तब के चांद चांद चिल मिलाते मिलाते गए जब तब के चांद चांद चिल मिलाते मिलाते गए बोलो दिल चल दिल चल le pe